آزاد کشمیر کے الیکشن کے حوالے سے اسلام آباد میں 9 پولنگ اسٹیشنز قائم کیے گئے ہیں جہاں پر ووٹرز کی تعداد 292 ہے۔ یہاں پر آزاد امیدواروں کے ساتھ ساتھ نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی کے کیمپس بھی قائم کیے گئے ہیں۔ اس وقت جہاں نون لیگ کے عہدیدار بہت زیادہ پرجوش ہیں، وہاں پاکستان پیپلز پارٹی کے بھی ارکان بھی بہت زیادہ پرجوش ہیں۔ آئیے ہم ان سے بات کرتے ہیں الیکشن کے حوالے سے، ان کا کیا کہنا ہے۔ لوگ بڑے جوش سے آ رہے ہیں، بڑے خروش سے آ رہے ہیں، اور انشاءاللہ پیپلز پارٹی یہاں سے ون کرے گی۔ ہمیں پورا یقین ہے اللہ تعالیٰ پہ اور اپنے کینڈیڈیٹ پہ، یہ کہ انہوں نے لوگوں کی بڑی خدمت کی ہے جو 4 سال اقتدار میں رہے ہیں، تو اب انشاءاللہ یہ ون کریں گے۔ انشاءاللہ ہماری پیپلز پارٹی جیتے گی، اللہ کے حکم سے ہماری دعا ہے بلاول بھٹو کے ساتھ۔ جی انشاءاللہ جیت تو ہماری ہوگی، ویسے بھی زیادہ تر لوگ تو مسلم لیگ نون کو ہی پسند کرتے ہیں، ہم خود بھی ان کے سپورٹر ہیں پکے 16 سال سے، اور انشاءاللہ وہی جیتیں گے۔ انشاءاللہ جیت ہماری ہوگی، کیونکہ پچھلے آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ بڑی دھاندلیاں ہوتی تھیں، جتنے بھی بوگس ووٹ تھے وہ اللہ کے شکر اس دفعہ جو الیکشن کمیشن تھا انہوں نے وہ ختم کی ہیں، آپ کو پتہ ہوگا، اور جو جعلی ووٹ اب ختم ہو گئے ہیں، تو اس وجہ سے ہمیں یقین ہے کہ انشاءاللہ اب جیت ہماری ہوگی۔ ارکان کتنے زیادہ پرجوش ہیں کہ وہ الیکشن جیتیں گے۔ کیمرامین میاں مبشر کے ساتھ سبب وزیر، 7 نیوز اسلام آباد۔